محترم جناب حاجی ادریس جھنگڑا صاحب دارالسلام تنزانیہ، السلام علیکم. ہم آپ کے ممنون ہیں کہ آپ نے ہماری ویب سائٹ پر یاد فرمایا. آپ نے پوچھا کہ انگلینڈ کے بینک سے حاصل کیا گیا منافع مسجد کے بیت الخلاء بنانے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں یا نہیں. دیکھیے، پہلی بات تو یہ ذہن میں رہے کہ انگلینڈ یا لندن جو دارالکفر ہیں، مسلمانوں کے علاقے نہیں ہیں، اور انگریز جو ہیں وہ ان کے گویا کرتا دھرتا ہیں، تو ان سے اپنے مال پر نفع لینا سود نہیں. اس لیے ان سے جو نفع لیا جائے اپنے پیسوں پر گویا، تو اس سے مسجد کی اگر بیت الخلاء وغیرہ بنا دیے جائیں تو اس میں شرم کوئی حرج نہیں. دوسرا سوال آپ نے پوچھا کیا متحدہ عرب امارات کے بینک سے حاصل کیا گیا منافع اس مقصد کے لیے استعمال کر سکتے ہیں یا نہیں. بینک اگر مسلمانوں کا ہے تو مسلمانوں کے بینک سے سود نہیں لیا جا سکتا، گناہگار ہوگا. اگر مسلمان بینک سے کسی نے سود لیا تو مسجد وغیرہ میں تو کسی بھی طور پر وہ نہیں لگے گا، بلکہ جو زکوٰۃ اور خیرات کا بہت زیادہ مستحق ہو یہ رقم ان کو دے دی جائے بغیر ثواب کی نیت کے.